20 سے 20,000 ہاؤس ہولڈس کو ابھی بھی مختلف مد میں چیزیں سپلائی کر چکے ہیں، ٹینٹ کی صورت ہو، راشن کی صورت ہو، ایمرجنسی کی صورت ہو، ابھی جیسے بلڈوزرز کا، مشینری کا ایک سلسلہ ہے، اسی طرح ہیلتھ کا ڈپارٹمنٹ بالکل ایمرجنسی میں بھی وہ بھی اپنی کارکردگی کر رہا ہے، اور اسی طرح کچھ ہمیں این ڈی ایم اے کی طرف سے بھی آگے چیزیں آ رہی ہیں۔ تو یہ میں نے جیسے کہا یہ اسپیل ابھی تک چل رہا ہے بارش کا، اور لیکن گورنمنٹ مشینری بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ گورنمنٹ آف بلوچستان کی کابینہ ہر جگہ جاری ہے، جو ایک بڑی انپریسیڈنٹڈ چیز ہے۔ ماضی میں ہم بہت سارے وزراء کے ساتھ ایسی جگہوں پہ بھی گئے ہیں جہاں ماضی میں شاید فلڈس کے دوران اتنی خاص وزٹس نہیں ہوئے ہیں، لیکن ہم نے تقریباً الحمدللہ اس کابینہ نے، اس گورنمنٹ کی کوالیشن گورنمنٹ نے تقریباً کوئی ایسا علاقہ نہیں چھوڑا جہاں وہ موجود نہیں تھے، جہاں ہم بھی ان کے ساتھ نہیں گئے۔ تو لوگوں کے ساتھ اس وقت میں ساتھ ہونا، ان کے پاس جانا، ان کے معاملات دیکھنا اور خود ایک جائزہ لینا، کیونکہ ہم ایک چیز کا جب جائزہ لیں گے تو کابینہ میں ہم موجود ہوں گے تو ہم فیصلے زیادہ بہتر کر سکیں گے، کیونکہ زمینی حقائق کو ہم خود اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہوں گے۔ تو یہی وہ سلسلہ ہے جس کے لیے ہم لوگ آج ادھر آئے ہوئے ہیں، اور یہ انشاءاللہ بھی ہم گوادر بھی جا رہے ہیں، پھر ہم تربت بھی جا رہے ہیں تاکہ ہم کوسٹ ایریا کو بھی کور کرتے ہوئے، اور پھر انشاءاللہ کچھ دنوں میں بلوچستان کے کچھ اور علاقوں میں بھی جانے کا ارادہ ہے۔ جان صاحب، جن لوگوں کے مکانات گر گئے ہیں ان کی تعمیرات کے حوالے سے کیا کہیں؟ جی بالکل، جو ہر لحاظ سے ان کی کیٹیگرائزیشن بنے گی، بہت سارے ایسے بلوچستان میں گھر گرے ہیں جو ٹوٹلی کولیپس ہوئے ہیں، جن میں بھی نہیں رہائش کی جا سکتی، ان کا ڈفرینٹ ایک پیکیج بنایا جائے گا، جو عارضی طور پہ یا کم نقصانات میں گھروں کو نقصان ہوا ہے اس کا ڈفرینٹ ہے، زمین جہاں زمینداروں کو بڑا نقصان ہوا ہے اس کے حوالے سے، فلڈنگ کے حوالے سے، تو ہر لحاظ سے اسی طرح ڈیتھس ہوئی ہیں یا انجریز ہوئی ہیں۔ گورنمنٹ آف بلوچستان اپنی پوری ایک سروے کمپلیٹ کرے گی ڈسٹرکٹ سطح پہ، پھر صوبائی لیول پہ اس کو تقریباً پای تکمیل تک لا کے پھر انشاءاللہ اس سلسلے کو سٹارٹ کریں گے۔ پرائیورٹیز کیا ہیں؟ زمینداروں کو تو اس وقت سب سے بڑی ریویل ہے، ابھی اس پانی کی صورتحال میں تو ابھی آپ کچھ نہیں کر سکتے، یہ وہی ہوگا کہ یہ پانی کا سلسلہ جیسے ابھی کم ہوگا تو سب سے پہلی چیز ان کو ضرورت ہوگی وہ بلڈوزر آورز کی ہوگی۔ تو انشاءاللہ بلوچستان میں جتنے بھی ایسے علاقے ہیں جہاں لوگوں کو اپنی زمینیں پھر سے باندھنی ہوگی یا ان کو ٹھیک کرنا ہوگا، اس سلسلے میں پہلی ریلیف ہم ان کو وہی دیں گے، اور ساتھ ساتھ آگے جا کے جو چیزیں ہیں ان کی بھی ترتیب بنے گی۔ جان صاحب، آخری سوال ہے، پورالی سے اتنا پانی لاکھوں کیوسک ضائع ہو رہا ہے، کوئی ڈیم کی فوری ضرورت ہے، کیا لائحہ عمل کر رہے ہیں؟ پورالی کا ایک پروگرام ہے جو ورلڈ بینک کے حوالے سے منظور شدہ ہے، اور گورنمنٹ آف بلوچستان نے اپنے تقریباً 3 مہینے پہلے کیبنٹ میں اس کی منظوری بھی دی ہے، یہاں کا بھی ہے، جھل مکسی کا بھی ہے اور اوپر بیلٹ کا بھی ہے، لیکن پورالی کے اوپر ڈیم بنانا اتنا آسان بھی نہیں ہے، کیونکہ اگر یہاں پہ کوئی کیچمنٹ ایریا تو اس کا بہت لمبا ہے، لیکن پونڈنگ ایریا پورالی بھی اصل میں بنتا نہیں۔